ہے میں جماعت ششم کی طالب علم ہوں. ہمارے اسکول کا نام سی پی ایچ ایس اردو میڈیم ناندی پیٹ ہے اور میں آج آپ کو مقناطیس کا مشغلہ دکھاؤں گی. یہاں پر ایک مقناطیس ہے. مقناطیس کے اثر سے چاروں طرف جو لوہے کی چیز ہے وہ ٹھہری ہوئی ہے اور اس کے سامنے درمیانی فاصلہ ہے. دیکھیے کیسے شکریہ.